जुलम अखर इकट्ठे हुए हैं आज की तकरीब के साहिब सादर जो अपनी नशिस्त पे विराजमान है बखर से इकबाल हुसैन खान साहब आज की तकरीब के साहिब शाम शायर इंतहाई खूबसूरत शख्सियत फैसलाबाद से तशरीफ फरमा है। मैं हल्का जारन मजाफात की पूरी टीम की जानिब से अंजुम सलीमी साहब का शुक्रगुजार हूँ, शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमें टाइम दिया और उन्हीं की बदौलत आज हम यहाँ सब इकट्ठे हुए। आज की इस तकरीब के मेहमान खसूसी खानेवाल से तशरीफ फरमा है नौजवान शायर बाकमाल शायर नदीम नाजिद साहब जो अपनी नशिस्त पे विराजमान है। हल्का इजारान मजाफात के रूह रवां सरपरस्त आला और आज की तकरीब के मेहमान खसूसी जनाब मजर नियाजी साहब हमें मौजूद है और उनसे मैं मुल्तमिस हूँ कि आप इनके तशरीफ लाएं। मैं बिला ताखीर आगाज करता हूँ। सबसे पहले महफिल में बरकत के लिए तिलावत पाक से आगाज किया जाएगा। तिलावत पाक के लिए मैं मुल्तमिस हूँ जनाब खिजर खान से तशरीफ फरमाएं। बिल्लाहि मिनश्शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमान रहीम, वल असर, इन्नल इंसान लफी खुसर, इल्लल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहात व तवासो बिलहक व तवासो बिसब्र, सदकल्लाहुल अज़ीम। जिक्र खुदा करे जिक्र मुस्तफा न करे, जिक्र खुदा करे जिक्र खुदा करे जिक्र मुस्तफा न करे, हमारे मुंह में हो ऐसी जुबान खुदा न करे। हलीमा में तेरे मुकद्दरा तु सदके, तुम मदनी दा झूला झूले दीवी हो से, इस होने दा मुखड़ा नुरानी नुरानी, तू तक दी तरही है चुमे दीवी हो से, हलीमा में तेरे मुकद्दरा तू सदके, इमनिया जहाना दिरहमत को लुट के, इमनिया जहाना दिरहमत को लुट के, अदा शुक्र रब दा करें दी भी हो से, हलीमा में तेरे मुकद्दरा तो सदके। दावा देता हूँ जरियाब खान और शर्जील खान स्टेज पे तशरीफ लाएं और मनकबत पेश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा, तू को जा मन को जा,
حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گنور یہ لب میں طلب ہی طلب تیرے گنور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا تو کجا من کجا تو کجا من کجا کجا من کجا تو کجا من کجا دل نام ہے جاما تیرا دل نام ہے جاما تیرا گنیان ماما اے تیرا گنیائی ماما اے تیرا ممبر تیرا عرش بری ممبر تیرا عرش بری یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو حقیقت ہے میں صرف احساس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں تو سمندر میں بھٹکی ہوئی پیاس ہوں میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر میرا گھر خاک پر اور تیری راہ گزر سدرۃ المنتہا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا تو کجا من کجا سا سارے ساری سکا ماگا مارے سارے سا سا رے ساری پہلی سکا ماگا مارے سارے سا سا رے ساری پہلی سکا ماگا مارے سارے سا سا رے ساری پہلی سکا ماگا مارے سارے سا اے فرشتوں سلطان معراج ہے فرشتوں اور سلطان معراج ہے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے تم جو دیکھو گے حیران ہو جاؤ گے زلف تفصیل واللیل بن جائے گی زلف تفصیل واللیل بن جائے گی چہرہ قرآن سارا نظر آئے گا چہرہ نظر آئے گا میرے آقا امام صف انبیاء میرے آقا امام صف انبیاء نام پہ ان کے لازم ہے صلی اللہ لازم ہے صلی اللہ لازم ہے صلی اللہ تو کجا من کجا مصطفیٰ مجتبیٰ خاتم المرسلین یا رحمت للعالمین تو کجا من کجا سبحان اللہ حلقہ یاران مضافات کے زیر اہتمام آج کی تقریب بعنوان ایک شام انجم سلیمی صاحب کے نام کی نظامت کے فرائض میرے ذمہ ہیں تو آج کی اس تقریب کا پہلا شاعر میں ہوں میں اپنے حصے کی حاضری چند اشعار صاحب صدر کی اجازت سے تو میری خامشی پہ طنز نہ کر تو میری خامشی پہ طنز نہ کر کچھ اشارے چراغ ہوتے ہیں تو میری خامشی پہ طنز نہ کر کچھ اشارے چراغ ہوتے ہیں
تجھے پکارنے لگتا ہوں پھر یہ سوچتا ہوں, تجھے پکارنے لگتا ہوں پھر یہ سوچتا ہوں کہ خوف میں تو خدا کو پکارتے ہیں لوگ, تجھے پکارنے لگتا ہوں پھر یہ سوچتا ہوں کہ خوف میں تو خدا کو پکارتے ہیں لوگ, میرے سوال جو آنکھوں میں ہیں کہاں جائیں, میرے سوال جو آنکھوں میں ہیں کہاں جائیں, صدا وہ شخص مجھے سر جھکا کے ملتا ہے. اگرچہ نیند میری دس ترس میں ہے لیکن, اگرچہ نیند میری دس ترس میں ہے لیکن کسی کا رونا مجھے نیند میں نہیں رونا. اب میں بلا تاخیر اگلے شاعر کو دعوت کلام دیتا ہوں. دریا خان سے خوبصورت لب لہجے کے نوجوان شاعر توقیر عباس سے ملتمس ہوں کہ وہ آئیں اور دعوت اور اپنا کلام پیش کرا دیں. اندھے دیکھنے لگ پے ہیں, مہربانی. اندھے دیکھنے لگ پے ہیں, گونگے بولن لگ پے ہیں, جڑے راہ تو لنگ ویندا ہے سارے رومن لگ پے ہیں. مہربانی سے, مہربانی سے جی. اور صحیح ایک غزل دے چار شعر. مرے رو دی تسبیح ساہ مڑکاں گو, یکے یار تھے ہن جدا مڑکاں گو, جے کر سجدہ دیواں تے کیڑے خدا کو, چدھارو جو پے ہن خدا مڑکاں گو. کوئی سیپ چولے تے آ کے کڑھے ہاں, کوئی سیپ چولے تے آ کے کڑھے ہاں, مرے نیر واندھن ولا مڑکاں گو. ایک نظم ادم بھائی دی محبت دے نام ہے, پہلے بھی کافی دفعہ پڑھی ہے. میرے دل وچ حسرت تھئی ہے, میں بھی ہکری اتھاں ویساں, جتھاں بھوئیں اسمان ان ملدے اتھوں میں اسمان تے چڑھساں, چند کل ویساں, سونے سونے تارے پنساں سارے پنساں, سونے سونے تارے پنساں سارے پنساں, تاراں نال میں سونی جئی پازے بڑھے ساں, آ کے اپنے سائیں دے پیرے پیساں. لیکن میں کو پتہ لگا چند تا خود بم وڈا پیننا ہے. مہربانی سے میں ایک چھوٹی جی نازم تے بعد اجازت چاہساں. اساں ایڈا چیک چہاڑا گھت ہے, اساں ایڈا چیک چہاڑا گھت ہے, تیز ہوا دے کناں وچوں کانٹے ڈھے پئے ہوسن, یاوت ڈوری تھی گئی ہوسی. مرشد اساں ایڈا چیک چہاڑا گھت ہے, تیز ہوا دے کناں وچوں کانٹے ڈھے پئے ہوسن, یاوت ڈوری تھی گئی ہو سی, پیراں وچوں رک کے جھانجر کھولی ہو سی, پیراں وچوں رک کے جھانجر کھولی ہو سی, دنیا دے دی ہو سی, اساں جو ہیں اندھے اساں کیویں دیکھو. مہربانی سے جناب امیر عباس راکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام مہمان شورا دا تہ دل نال شکر گزاراں, جڑے اتھاں کوٹلا جام ساڈے کول تشریف گھنن, سب کو وقت دیتا نے, اور باقی سارے دوستاں دا شکر گزار ہیں جڑے اتھاں آئے, ساڈا مان ودھایا نے, اور سامعین سارے میرے شہر دن کوٹلا جام دے, ساراں کو اپیل ہے کہ پروگرام سن کے سارے کول با کمال شورا تشریف فرمائیں, لہذا سارا کو سن کے ویسو اور سارا دی حوصلہ افزائی کرے سو, داد دے سو, اور انشاءاللہ مزہ آ سی. بانی ہون دی حیثیت نال مختصر دی حاضری. کھل رہا ہے گلاب خواہش کا, مہربانی سے سلام دیکھو شیر. کھل رہا ہے
گلاب خواہش کا، کربلا ہے جواب خواہش کا۔ نوازش۔ کھل رہا ہے گلاب خواہش کا، کربلا ہے جواب خواہش کا۔ کربلا جاؤں یا نہ جاؤں میں، پر ملے گا ثواب خواہش کا۔ کربلا مہربانی سے، کربلا جاؤں یا نہ جاؤں میں، پر ملے گا ثواب خواہش کا۔ کتنی پشتوں سے رو رہا ہوں میں، سلسلہ ہے جناب خواہش کا۔ کتنی پشتوں سے رو رہا ہوں میں، سلسلہ ہے جناب خواہش کا۔ نام اصغر پہ میری آنکھوں سے بہہ رہا ہے جناب خواہش کا۔ نام اصغر پہ میری آنکھوں سے بہہ رہا ہے جناب خواہش کا۔ دل میں بغض علی کی خواہش ہے، سہ سکو گے عذاب خواہش کا۔ مہربانی مہربانی مہربانی، دل میں مہربانی، دل میں بغض علی کی خواہش ہے، سہ سکو گے عذاب خواہش کا۔ ایک خیمہ شعور کا خیمہ، ایک حجرا جواب خواہش کا۔ کھل رہا ہے گلاب خواہش کا، کربلا ہے جواب خواہش کا۔ اور دوستوں دی فرمائش تھی غزل کہ جیویں شالہ مثال چنگی نہیں، جیویں شالہ مثال چنگی نہیں، کنڈوں پچھوں تگال چنگی نہیں۔ جیویں شالہ مثال چنگی نہیں، کنڈوں پچھوں تگال چنگی نہیں۔ سیپ کٹ کٹ کے اوکھی گھنائیاں، ہونو آدھ ہے جو شال چنگی نہیں۔ مہربان۔ سیپ کٹ کٹ کے اوکھی گھنائیاں، ہونو آدھ ہے جو شال چنگی نہیں۔ بعد میدے مریں ضرور مریں، بعد میدے مریں ضرور مریں، حالیں اتنی ابال چنگی نہیں۔ اور بول کے پا دھمال سینے تے، چپ چپاتی دھمال چنگی نہیں۔ رکھا ٹکر بھی کھاندا راندا ہے، کدھر بھائی، رکھا ٹکر بھی کھاندا راندا ہے، جیڑا آدھا ہے ڈال چنگی نہیں۔ اور تیں محبت کمار چھوڑا ہے، اے محبت دنال چنگی نہیں۔ اور ایک بھائی بھی سرائکی دی پڑھ دینا غزل کہ چپ دے حجرے چ بہ کے سوچن بہتر ہے۔ کمر بھائی، چپ دے حجرے چ بہ کے سوچن بہتر ہے، کچھ آکھن توں کچھ نہ آکھن بہتر ہے۔ یار سہارا ہینے بندے گھندے ہیں، اپنے آپ کو آپ سنبھالن بہتر ہے۔ اکھی ہوندے اندھا ہومن کولوں تاں، اکھی ہوندے اندھا ہومن کولوں تاں، اندھا تھی کے سب کچھ دیکھن بہتر ہے۔ اکھی ہوندے اندھا ہومن کولوں تاں، اندھا تھی کے سب کچھ دیکھن بہتر ہے۔ اور نچن والی آنکھ ہے دین دے ویچن توں، اپنے جسم کو جگ تے ویچن بہتر ہے۔ اور راکب کہیں کو جیون چنگا لگدا ہے، لیکن سادے کی تے مرن بہتر ہے۔ مہربانی سے۔ یہ تھے آج کی تقریب کے میزبان جناب امیر عباس راکب۔ شکریہ کے ساتھ ویلکم کہتا ہوں گجرات سے چودھری زہیب صاحب کو، سید محسن عباس شاہ صاحب کو، قمر عباس جگ، عمران حیدر اترا، رانا ویس، رانا طارق، مصری خان جڑ اور رانا یاسر کو، جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے اس تقریب میں شرکت فرمائی ہے۔ بلا تاخیر اگلے شاعر کو دعوت کلام دیتا ہوں، کوٹلہ جام سے احمد نواز مزاج صاحب۔ مقامی ہونے کی حیثیت سے زیادہ آپ کو تنگ نہیں کرتے، مختصر سا کلام، اور اس کے بعد باقی مہمانوں کو موقع دیں گے۔
عقل سے بازار کے ہل مال کو چھانٹا کرو، عقل سے بازار کے ہر مال کو چھانٹا کرو، دل تو بچہ ہے اسے جذبات پر ڈانٹا کرو، عقل سے بازار کے ہر مال کو چھانٹا کرو، دل تو بچہ ہے اسے جذبات پر ڈانٹا کرو، دل فریبی سے فریبی لوٹ لیتے ہیں مزاج، دل فریبی سے فریبی لوٹ لیتے ہیں مزاج، پیار کو ایثار کے میزان پر جانچا کرو، ایک نیا غم پھوٹتا ہے رات دن، خون دل کو چوستا ہے رات دن، یہ دل مزاج ایک مسئلہ کشمیر ہے جس کو کافر لوٹتا ہے رات دن، ایک نیا غم پھوٹتا ہے رات دن، ایک نیا غم پھوٹتا ہے رات دن، خون دل کو چوستا ہے رات دن، یہ دل مزاج ایک مسئلہ کشمیر ہے جس کو کافر لوٹتا ہے رات دن، وہ مجھ کو چھوڑ گیا ہے مگر گیا بھی نہیں، وہ مجھ کو چھوڑ گیا ہے مگر گیا بھی نہیں، جو ہو گیا ہے وہی حادثہ ہوا بھی نہیں، وہ مجھ کو چھوڑ گیا ہے مگر گیا بھی نہیں، جو ہو گیا ہے وہی حادثہ ہوا بھی نہیں، اور شرح کے وہ چاہتا ہے میرے درد اور بڑھ جائے، وہ چاہتا ہے میرے درد اور بڑھ جائیں، دعا دوا بھی نہیں اور بد دعا بھی نہیں، وہ چاہتا ہے میرے درد اور بڑھ جائیں، دعا دوا بھی نہیں اور بد دعا بھی نہیں، میں سوچتا ہوں کہ گھر کیسے لوٹ جاتا ہوں، میں سوچتا ہوں کہ گھر کیسے لوٹ جاتا ہوں، کئی دنوں سے مجھے خود میرا پتا بھی نہیں، میں ایک ایسی قیامت گزار بیٹھا ہوں، میں ایک ایسی قیامت گزار بیٹھا ہوں، میں بچ گیا ہوں مگر میرا کچھ بچا بھی نہیں، میں ایک ایسی قیامت گزار بیٹھا ہوں، میں بچ گیا ہوں مگر میرا کچھ بچا بھی نہیں، خدا کرے کہ کوئی معجزہ ہی ہو جائے، خدا کرے کہ کوئی معجزہ ہی ہو جائے، میرا نصیب بنے جو ابھی لکھا بھی نہیں، میں جس کے نام کی نسبت سے جانا جاتا ہوں، میں جس کے نام کی نسبت سے جانا جاتا ہوں، وہ شخص میری محبت سے آشنا بھی نہیں، یہ کس کی یاد میں روشن ہے میرے خواب و خیال، شب فراق ہے گھر میں کوئی دیا بھی نہیں، اور آخری شعر ہے، وہ شخص میرے تخیل سے ماورا ہے مزاج، وہ شخص میرے تخیل سے ماورا ہے مزاج، جو مجھ کو مار سکے بھی میرا خدا بھی نہیں۔ یہ تھے جناب احمد نواز مزاج صاحب۔ حلقہ یاران مضافات کی جانب سے حلقہ یاران مضافات کے سرپرست اعلیٰ جناب مظہر نیازی صاحب کو ان کے چھٹے مجموعہ کلام تو اگر ہم کلام ہو جائے کہ مارکیٹ میں چھپ کے آنے پر ہم سب مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ آپ لوگ تھوڑا سا ساتھ آ جائیں تاکہ مشاعرے کا جو ہے نا ماحول بنا رہے۔ آپ لوگوں سے بھی ملتمس ہوں کہ چارپائی کو چھوڑ کر مجمع میں آ جائیں۔ لالا کوئی شرم دی گل کہنی نال آ کے بہ ویسو تھوڑے نال دے بھرا بیٹھے نتا۔
اب میں بلا تاخیر اگلے شاعر کو دعوت کلام دیتا ہوں. تو میرے پاس لسٹ میں غلام عباس ساحر صاحب ہیں. غلام عباس ساحر غلام عباس ساحر صاحب سارے سینئر صاحبان کو السلام علیکم. پہلی دفعہ سٹیج تے آیا سر, تھوڑا جہا جھاک ہے, تالیاں تے حوصلہ افزائی کرے سو مہربانی ہوتی. عباس توحید دے بانیاں تے رنگ رنگ دے ظلم کمائے گئے. عباس توحید دے بانیاں تے رنگ رنگ دے ظلم کمائے گئے. کئی سٹے گئے یوسف خواں وچ, کئی مسلم دار چڑھائے گئے. کئی سیریاں نال شہید تھے, کئی پیو تو دفن کرائے گئے. جڑے ڈٹھے ہیں دوش محمد تے, وہ سولی تے دکھلائے گئے. سکھ ملان دی شہد تھی گئی ہے, روح وچ قفس دے قید تھی گئی ہے. بات تیڈے جلدی ضعیف تھی گئے ہیں, تو جو نکھڑا ہے داڑھی سفید تھی گئی ہے. تو جو نکھڑا ہے داڑھی سفید تھی گئی ہے. اوکھی راتے ٹر پے ساحر, اوکھی راتے ٹر پے ساحر. عشق دا راہ بہو اوکھا دستا ہے, ڈھولا میڈا عید دا چند ہے. عید دا چند کوئی سوکھا دستا ہے؟ اوکھی راتے ٹر پے ساحر, عشق دا راہ بہو اوکھا دستا ہے, ڈھولا میڈا عید دا چند ہے. عید دا چند کوئی سوکھا دستا ہے؟ ہوں سر تھوڑا جہا ترد ترنم میں چھک پڑھدا آزاد کشمیر دے حوالے نال. سر جنت دی وادی کشمیر, جنت دی وادی کشمیر, جنت دی وادی کشمیر. بس اپنے گھر وچ لوگ اسیرے, اپنے گھر وچ لوگ اسیرے, جنت دی وادی کشمیر. اس دی کیا تعریف کراں میں, اس دی کیا تعریف کراں میں. شان دی ہی بے نظیر, شان دی بے نظیر, جنت دی وادی کشمیر. ظلمت دا بازار گرم ہے, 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 ظلمت دا بازار گرم ہے. روندی بہنے روندا ویرے, روندی بہنے روندا ویرے, جنت دی وادی کشمیر. با
ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਸਰ।